मेरा नाम ड्रिक वेलिस है। गैर शादीशुदा हूँ। उम्र 40 के करीब है। तवील कदोकामत, चेहरा और खदोखाल ऐसे हैं जिसे देखकर बच्चे भी न डरें। आलमी डिटेक्टिव एजेंसी में काम करता हूँ। एजेंसी का दफ्तर ट्रूमैन बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर वाक़ है। पता है पैराडाइज एवेन्यू, पैराडाइज सिटी, फ्लोरिडा। रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका के मशरक़ी साहिल पर इससे ज़्यादा बेहतर और गिरा कीमत एजेंसी कोई और नहीं है। इसकी बुनियाद कर्नल विक्टर पार्नल ने रखी थी, जो जंग वियतनाम का एक हीरो था। हमारी एजेंसी तलाक, वालिदैन की मुश्किलात, ब्लैकमेलिंग, इस्तेहसाल बिलजबर, फ्रॉड, धोखाधड़ी वगैरह के केस हल करने में खुसूसी शोहरत रखती है। आम तौर पर कत्ल के अलावा हर किस्म का केस ले लिया करती है। ये 20 माहिर, जिनमें ज़्यादातर साबिका फौजी या पुलिस वाले हैं, दो के जोड़ों की सूरत में काम करते हैं। उनमें से हर एक के पास उसका अपना ऑफिस है। किसी हंगामी सूरत हाल के अलावा कोई सुराग रसा नहीं जानता था कि दूसरे सुराग रसा किस केस पर काम कर रहे हैं। इस सिस्टम का फायदा ये था कि किसी भी केस के बारे में कोई खबर प्रेस तक नहीं पहुंच सकती, और किसी तरह पहुंच भी जाए तो फौरन पकड़ा जा सकता है कि किसकी हरकत है। गुज़िश्ता 18 माह से एजेंसी में काम करने के बाद मुझे अपने ग्रुप का इंचार्ज बना दिया गया। एक साबिका डिप्टी शेरिफ बिल एंडरसन मेरा मुआविन था। ऑफिस में उसके लिए एक अलग मेज़ मखसूस थी। उसका कद अगरचे छोटा था, मगर वो बहुत ताकतवर था। जब वो डिप्टी शेरिफ था तो उसने एक केस हल करने में मेरी बहुत मदद की। उसकी ख्वाहिश थी कि वो एजेंसी में काम करे। चुनाचे मैंने कर्नल से उसकी सिफारिश की और उसे भी मुलाजमत मिल गई। बिल एंडरसन कई एतबार से मेरे लिए बड़ा कारामद था। उसे कभी ये परवाह नहीं होती थी कि वो किन औकात में और कितने घंटों से काम कर रहा है, और हमारे काम में इसकी बड़ी अहमियत है। फिर वो मालूमात हासिल करने में भी बहुत तेज़ था, जिससे मुझे बहुत मदद मिलती थी। जब वो फुर्सत में होता तो शहर में घूमता रहता। चुनाचे उसे शहर के हर हिस्से और हर तबके के बारे में अच्छी खासी मालूमात थी। हस्तकद होने के बावजूद उसके घूंसे में बड़ी ताकत थी। उसका पंच खच्चर को भी नॉकआउट कर सकता था। जुलाई की इस सुबह हम अपने ऑफिस में बैठे किसी नए केस के मुंतजिर थे। बाहर बारिश हो रही थी। इस मौसम में सिर्फ मकामी बाशिंदे ही शहर में मौजूद होते हैं। सयाहों की आमद सितंबर से शुरू हो जाती थी। एंडरसन च्युइंगम चबाते हुए अपने घर एक खत लिख रहा था, और मैं मेज पर पैर रखे सोजी के ख्यालात में गर्क था। 6 माह कबल उससे मेरी मुलाकात हुई थी, और हम दोनों पहली नज़र में ही एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। सूजी, जिसका पूरा नाम सूजी लॉन्ग था, बेलीव्यू होटल में इस्तकबालिया काउंटर पर काम करती थी। मैं एक ब्लैकमेलर के बारे में, जो कि होटल में ठहरा हुआ था, मालूमात हासिल करने गया था। सूजी की मदद से मैं उसके खिलाफ इतने सबूत हासिल करने में कामयाब हो गया कि उसे गिरफ्तार करा सकूं। मुकदमा चला तो उसे 5 बरस की सजा हो गई। सूजी के बाल लंबे, भूरे और रेशमी थे। आंखें बड़ी और सिलेटी रंग की थीं। होठों पर एक शोख शरीर मुस्कुराहट नाचती रहती थी। जिस्मानी खदोखाल में भी नुमाया दिलकशी थी। बनावट में हर वो चीज़ मौजूद थी जो मुझे पसंद थी। रफ्ता रफ्ता हमारी पसंदीदगी बढ़ती गई, और अब हम पाबंदी के साथ हर बुध की शाम एक दूसरे के साथ गुजारते थे, बल्कि रात भी। ये मामूल 3 माह जारी रहा तो हमने महसूस किया कि हम वाकई एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे हैं। मुझे औरतों के हवाले से खासा तजर्बा था, मगर अब सूजी किसी भी औरत से ज़्यादा अजीज थी। मैंने शादी की तजवीज़ पेश की तो उसने अपनी शरीर मुस्कुराहट के साथ नफ़ी में सर हिलाया। अभी नहीं ड्रेक, वैसे ये तजवीज़ मुझे पसंद है, लेकिन मेरे पास एक अच्छी मुलाजमत है। तुमसे शादी करूंगी तो उसे छोड़ना पड़ेगा। तुम्हारे और मेरे काम के औकात साथ नहीं चल सकेंगे। चुनाचे अभी इंतज़ार करो, हम बाद में गौर करेंगे। और मुझे इस वादे पर इक्तफा करना पड़ा। आज चूंकि बुध था, इसलिए मैं सूजी से मिलने के खुशाइन तस्वुर में खोया हुआ था। अचानक मेरा इंटरकॉम बजने लगा। मैंने स्विच दिया। मेरे ऑफिस में आओ। मैंने गिलिंडा कैरी की सख्त आवाज़ पहचान ली। गिलिंडा कर्नल की सेक्रेटरी और दायां हाथ थी। तवील कामत, खुश शक्ल और ख़तरनाक हद तक ज़हीन और मुस्तैद। जब वो बुलाती तो जाना पड़ता था। मैं तवील कॉरिडोर तय करके उसके ऑफिस में पहुंचा। कर्नल वाशिंगटन गया हुआ था। उसकी अदम मौजूदगी में गिलिंडा इंचार्ज थी। मैं दस्तक देकर अंदर दाखिल हुआ और एक कुर्सी पर बैठ गया। एक केस आ गया है, उसने बताया। मिसेस हेनरी थॉर्सन ने फ़ोन किया था। उसने एक माहिर को 12 बजे अपने घर बुलाया है। वो उसी वक्त बताएगी कि हमसे क्या चाहती है। उसने एक ज़हीन और शरीफ माहिर भेजने को कहा है।
चुनाचे तुम्हें फौरन मेरा ख्याल आ गया। मैंने जल्दी से कहा, मुझे तुम्हारा ख्याल इसलिए आया कि तुम्हारे अलावा बाकी सब मसरूफ़ हैं। ग्लिंडा ने तुर्शी से जवाब दिया, क्या हेनरी थॉर्सन का नाम तुम्हारे नज़दीक कोई मानी रखता है? कुछ कह नहीं सकता। मैंने कंधे उचकाए। क्या वो कोई अहमियत रखता है? उसका इंतकाल हो चुका है। ग्लिंडा ने एक गहरी सांस ली। मिसेस थॉर्सन को बेवा हुए 1 साल होने को आया। वो बहुत ज़्यादा दौलतमंद और बेहद बारसूख है। उसके साथ बड़ी नरमी और होशियारी से पेश आना। मैं तुम्हें सिर्फ इतना बता सकती हूँ कि वो एक मुश्किल औरत है। जाओ मालूम करो कि वो क्या चाहती है। ये उसका पता है। ग्लिंडा ने एक कागज़ मेरी तरफ बढ़ा दिया। ठीक 12 बजे पहुँच जाना। हम उससे भारी फीस वसूल कर सकते हैं, इसलिए उसकी मर्जी के खिलाफ कुछ मत करना। गोया मैं उससे मिलने जाऊं, उसकी बातें सुनूं और हर बात पर जी जी कहता जाऊं। यही बात है। और फिर वापस आकर मुझे रिपोर्ट दो। मैं अपने दफ्तर में वापस आया। एंडरसन को बताया कि हमें एक केस मिल गया है। मिसेस थॉर्सन को एक सुराग रसां दरकार है। मैंने कहा, तुम अखबार हेराल्ड के रिकॉर्ड रूम जाओ और थॉर्सन के बारे में जो मालूमात भी हासिल कर सकते हो करो। मैं 12 बजे उस बूढ़ी मछली से मिलने जा रहा हूँ। हम 4 बजे यहाँ ऑफिस में मिलेंगे। एंडरसन जल्दी से खड़ा हो गया। इस किस्म का काम उसे बहुत पसंद था। 4 बजे तक वापस आने का वादा करके वो चला गया। मैं मिसेस थॉर्सन की क़यामगाह पहुंचा तो 12 बजने में 3 मिनट बाकी थे। 2 एकड़ ज़मीन पर एक बहुत ही शानदार इमारत इस्तादा थी, इतनी बड़ी कि उसमें कम से कम 15 बेडरूम और कई रिहायशी कमरे ज़रूर होंगे। मैंने सीढ़ियाँ चढ़कर सदर दरवाजे की घंटी बजाई। 5 मिनट इंतज़ार के बाद दरवाज़ा खुला। मेरे सामने एक तवील कामत नेगरू सफ़ेद कोट, स्याह बू और स्याह पतलून पहने खड़ा था। उसकी उम्र 70 साल ज़रूर होगी। सफ़ेद बाल गिरना शुरू हो गए थे। उसकी सुर्ख आंखें और बहकी हुई हरकत ये बताने के लिए काफ़ी थीं कि वो कसरत से शराब नोशी का आदी है। अपने 20 साल तजर्बे की वजह से मेरे लिए ऐसी अलामात पहचान लेना कुछ मुश्किल न था। मेरा नाम ड्रिक वेलिस है, एक्मे डिटेक्टिव एजेंसी से आया हूँ। मैंने बताया। मिसेस थॉर्सन मेरी आमद की मुतवक्को हैं। वो मुझे अंदर ले गया। एक बड़ी लॉबी से गुजरते हुए हम एक कमरे तक पहुँचे। उसने दरवाज़ा खोला। मादाम जल्द ही मिलने आएंगी, उसने अंदर जाने का इशारा करते हुए कहा। ये एक बहुत वसी कमरा था, नायाब चीज़ों से सजा हुआ, कीमती तस्वीर, पुराना फर्नीचर। मैं खिड़की के पास जाकर खड़ा हो गया। मैं सोच रहा था कि शराबी बटलर मिसेस थॉर्सन को ये बताने में कि मैं आ गया हूँ कितना वक्त लेगा। 25 मिनट गुजर गए। मैं कीमती तस्वीर और पुराने फर्नीचर को देखते देखते आजिज आ गया। तब दरवाज़ा खुला और मिसेस थॉर्सन अंदर दाखिल हुई। मैं एक मोटी बूढ़ी औरत को देखने की तवक्को कर रहा था, मगर मिसेस हेनरी थॉर्सन सरोकामत छुरेरे जिस्म की मालिक एक खूबसूरत औरत थी। उसने तेज नज़रों से मेरा जायजा लेते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया। उसका सख्त चेहरा किसी भी मुस्कुराहट से आरी था। वो इस तरह मुझे घूर रही थी कि मुझे शुबा हुआ कि मेरी पतलून के बटन खुले तो नहीं रह गए। मिस्टर वेलिस, उसने सर्द आवाज़ में पूछा। दुरुस्त है, मैंने जवाब दिया। बैठ जाओ। उसने एक कुर्सी की जानिब इशारा किया। कमरे का माहौल इतना ही दोस्ताना था जैसे किसी मुर्दा घर का हो सकता है। ग्लिंडा ने मुझे खबरदार कर दिया था कि इस औरत के साथ मेरा रवैया नर्म रहना चाहिए। चुनाचे मैं खामोशी से एक बेआराम कुर्सी पर बैठ गया, मगर उसने बैठने की जहमत नहीं की। वो कमरे में इधर उधर घूमने लगी। मैं उसके बोलने का इंतज़ार करता रहा। एक ऑपरेटर की हैसियत से मैं इंतज़ार करने में माहिर था। आखिर वो मेरी तरफ घूम कर बोली, मुझे बताया गया है कि तुम्हारी एजेंसी इस इलाके में सबसे बेहतरीन है। अगर ऐसा ना होता तो मैं उसके लिए काम ना कर रहा होता मिसेस थॉर्सन, मैंने जवाब दिया। तब मेरे ख्याल से मिस्टर वेलिस, तुम अपने आप को बहुत अच्छा माहिर समझते हो। उसके लहजे में तंज था। मैं समझता नहीं बल्कि हूँ, मैंने उसी जैसे लहजे में जवाब दिया। वो मेरे करीब आई, कुछ देर तक मुझे घूरती रही, फिर एक करीबी कुर्सी पर बैठ गई। मेरे पास ये यकीन करने की माकूल वजह है कि मेरी बेटी को ब्लैकमेल किया जा रहा है, उसने कहा, और मुझे मालूम हुआ है कि तुम लोग ऐसे मामलात हल करने में बहुत होशियार हो। हमसे बेहतर कोई और नहीं है, मैंने सपाट चेहरे से कहा। मैं चाहती हूँ तुम मालूम करो कि मेरी बेटी को क्यों ब्लैकमेल किया जा रहा है और वो ब्लैकमेलर कौन है। आपके ताउन से ये मालूम करना कुछ मुश्किल नहीं होगा, मैंने कहा। क्या आप बता सकती हैं कि वो क्या वजूहात हैं जिनके बायस आपको ये ख्याल हुआ कि आपकी बेटी को ब्लैकमेल किया जा रहा है?
میری بیٹی ہر ماہ اپنے اکاؤنٹ سے $10,000 نکال رہی ہے اور یہ حرکت وہ گزشتہ 10 ماہ سے برابر کر رہی ہے۔ مسٹر آکلینڈ بہت فکر مند ہیں، اتنے زیادہ کہ انہوں نے مجھے بتانا ضروری سمجھا۔ یہ مسٹر آکلینڈ کون ہیں؟ وہ ہمارے خاندانی بینکار ہیں، دی پیسیفک اینڈ نیشنل بینک کے جنرل مینیجر۔ وہ اور میرے مرحوم شوہر گہرے دوست تھے۔ کیا آپ کی بیٹی کی اپنی آمدنی اور اپنا اکاؤنٹ ہے؟ بدقسمتی سے ایسا ہی ہے۔ میرے مرحوم شوہر انجلا سے بہت محبت کرتے تھے، یہ ہماری بیٹی کا نام ہے۔ وہ ایک بہت بڑی رقم ٹرسٹ کی صورت میں اس کے لیے چھوڑ گئے ہیں۔ ٹرسٹ سے ماہانہ $15,000 آمدنی ہوتی ہے، جو کہ اس جیسی لڑکی کی ضرورت سے بہت زیادہ ہے۔ اس کی عمر کتنی ہے؟ 24 سال۔ میں 24 سال کی ایک لڑکی کے لیے $15,000 ماہانہ کی آمدنی یا $10,000 کا خرچ غیر معمولی خیال نہیں کرتا۔ یہ یقیناً غیر معمولی ہے، مسز تھارسن نے تیزی سے کہا۔ اینجلا ایک نارمل لڑکی نہیں ہے، بدقسمتی سے وہ میز لیس بیبی تھی۔ تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو؟ ضرور، ایسا ہوتا ہے۔ ماں اگر دوران حمل چیچک کی بیماری میں مبتلا ہو تو اس کے اثرات بچے پر بھی پڑتے ہیں۔ یہی بات ہے۔ چنانچہ اینجلا عمومی طور پر سست ذہن اور کم عقل لڑکی ہے۔ ہم نے اس کے لیے ٹیچر رکھا، پھر بھی وہ بمشکل تھوڑا بہت پڑھ لکھ سکی۔ 20 سال کی عمر کے بعد اس میں تھوڑی بہت عقل آئی۔ پھر میرے شوہر نے اس کے لیے یہ واہیات ٹرسٹ بنا دیا۔ ان کی موت کے 2 ماہ تک اینجلا نے ماہانہ آمدنی سے کوئی دلچسپی نہیں لی۔ پھر اس نے یہ بڑی رقم نکالنا شروع کر دی۔ مسٹر آکلینڈ، جو میرے بھی عزیز دوست ہیں، فکر مند رہنے لگے۔ آخر گزشتہ ہفتے انہوں نے مجھے یہ بات بتائی اور شک ظاہر کیا کہ اینجلا کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ حالات کی وضاحت کے لیے پوچھ رہا ہوں مسز تھارسن، میں نے کہا۔ کیا آپ کے شوہر کا انتقال 12 ماہ پہلے ہوا تھا؟ اس کے بعد آپ کی بیٹی اس ٹرسٹ کی مالک ہوئی اور پچھلے 10 ماہ سے وہ ہر مہینے $10,000 نکال رہی ہے۔ درست ہے، لیکن پہلے 2 ماہ اس نے کوئی رقم خرچ نہیں کی۔ مسٹر آکلینڈ کے کہنے کے مطابق وہ $2,000 بینک سے نکالتی تھی تاکہ ضروری اخراجات پورے کر سکے اور اس سیاہ فام عورت کو تنخواہ دے سکے جو گھر کا کام کرتی ہے اور اس کا خیال رکھتی ہے۔ آپ کی بیٹی آپ کے ساتھ رہتی ہے؟ میں نے پوچھا۔ مسز تھارسن چوک سی گئی۔ یقیناً نہیں، اس نے جواب دیا۔ ہمارے تعلقات قریبی نہیں ہیں۔ اسی واہیہ ٹرسٹ کے ذریعے میرے شوہر اس کے لیے ایک کاٹیج بھی چھوڑ گئے ہیں جو ہماری اسٹیٹ کے آخری حصے میں واقع ہے۔ وہ وہاں ایک سیاہ فام ملازمہ کے ساتھ رہتی ہے۔ میں نے انجلا کو ہفتوں سے نہیں دیکھا۔ وہ میرے دوست احباب کے معیار کے مطابق نہیں ہے، بدقسمتی سے بدصورت بھی ہے، گفتگو کرنے کے فن سے بالکل ناواقف۔ کیا اس کے کچھ اپنے دوست ہیں؟ مجھے کچھ اندازہ نہیں۔ وہ اپنی زندگی بسر کرتی ہے اور میں اپنی، مسز تھارسن نے جواب دیا۔ ممکن ہے اس کا کوئی خاص دوست یا بوائے فرینڈ ہو؟ اس کی توقع نہیں، مسز تھارسن نے بیزاری سے کہا۔ میں نہیں سمجھتی کہ کوئی شریف باذوق لڑکا اینجلا میں دلچسپی لے سکتا ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا، وہ بدصورت ہے مگر وہ دولت مند ہے، میں نے جواب دیا۔ بہت سے مرد ایک بدصورت عورت میں دلچسپی لے سکتے ہیں بشرطے کہ عورت امیر ہو۔ مجھے اور مسٹر آکلینڈ کو اس کا خیال آیا تھا۔ یہ معلوم کرنا تمہارا کام ہے۔ میں ضرور معلوم کروں گا، لیکن میں آپ کی بیٹی کے بارے میں مزید معلومات چاہتا ہوں۔ کیا آپ کو کچھ اندازہ ہے کہ وہ اپنا وقت کیسے گزارتی ہے؟ تیراکی کرتی ہے، ٹینس کھیلتی ہے یا ڈانس کرنے جاتی ہے؟ میں نہیں جانتی، مسز تھارسن نے کندھے اچکائے۔ جیسا کہ میں نے بتایا، ہماری ملاقات بہت کم ہوتی ہے۔ میرے دل میں اس عورت کے لیے ناپسندیدگی کا جذبہ ابھرا۔ ایک ماں کی حیثیت سے آسکر ایوارڈ کے لیے اس کا نام کبھی زیر غور نہیں آ سکتا تھا۔ کیا آپ کی وہی ایک اولاد ہے؟ میں نے پوچھا۔ مسز تھارسن چوک پڑی، آنکھوں میں غصہ ظاہر ہوا۔ ہاں، میرا ایک بیٹا بھی تھا، مگر اسے زیر بحث لانے کی ضرورت نہیں۔ اس کے بارے میں یہی بتانا کافی ہے کہ کچھ عرصہ پہلے وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا، اور مجھے خوشی ہے کہ جب سے میں نے نہ اسے دیکھا ہے نہ اس کے بارے میں کچھ سنا ہے۔ اینجلا کے موجودہ مسئلے سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ اگر میں مسٹر آکلینڈ سے ملنا چاہوں تو آپ کو کوئی اعتراض ہوگا؟ بالکل نہیں، مسٹر آکلینڈ کو میرا مکمل اعتماد حاصل ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے ہی مجھے تم لوگوں کی مدد حاصل کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ جب چاہو ان سے ملاقات کر سکتے ہو۔ اور آپ کی بیٹی، میں اسے بھی دیکھنا چاہوں گا۔ ضرور، کل مہینے کی 1 تاریخ ہے، وہ یقیناً بینک جائے گی۔ مسٹر آکلینڈ ایسا انتظام کر دیں گے کہ تم اسے دیکھ سکو، لیکن کسی بھی صورت میں تم اس سے ملنے یا بات کرنے کی کوشش مت کرنا۔
میں نہیں چاہتی کہ انجلا کو معلوم ہو کہ اس کے بارے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ میں یہ بھی نہیں چاہتی کہ مسٹر آکلینڈ کے علاوہ کسی اور کو اس بات کا علم ہو۔ اطمینان رکھیں مسز تھارسن، ایسا نہیں ہوگا۔ میں کھڑا ہو گیا۔ میں مسٹر آکلینڈ سے آج سہ پہر ہی ملوں گا۔ ہم جلد سے جلد آپ کو وہ معلومات دینے کی کوشش کریں گے جو آپ چاہتی ہیں۔ جب تمہیں یہ معلومات حاصل ہو جائیں تو فون کر کے ملاقات کا وقت لینا۔ میں بہت مصروف زندگی گزارتی ہوں۔ مسز تھارسن نے دروازے کی جانب اشارہ کیا۔ خود ہی باہر چلے جاؤ۔ اسٹریڈلے میرا بٹلر شراب کا عادی ہے۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ اسے کم سے کم پریشان کروں۔ کیا آپ اسے ملازمت سے الگ کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہیں؟ اسمیڈلے 30 سال سے زیادہ عرصے سے ہمارے خاندان کی خدمت کر رہا ہے۔ مسز تھارسن نے سرد نظروں سے مجھے دیکھا۔ وہ میری عادتوں سے واقف ہے، میرے دوستوں کی دلچسپی کا سامان بھی فراہم کرتا ہے۔ جب تک اس کی حالت بہت ہی زیادہ خراب نہ ہو جائے میں اسے نکالنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی۔ گڈ ڈے مسٹر ویلس۔ میں گہری خاموشی میں لپٹے اس گھر سے باہر نکلا اور تیز بارش میں اپنی کار کی طرف دوڑا۔ مختصر سا لنچ کرنے کے بعد جب میں پیسیفک اینڈ نیشنل بینک پہنچا تو سہ پہر کے 3 بج رہے تھے۔ گیٹ پر 2 سیکورٹی گارڈ ڈیوٹی دے رہے تھے۔ ان کی گھورتی نظروں سے گزر کر میں ایک میز تک پہنچا جس پر استقبالیہ کی تختی لگی ہوئی تھی۔ میز کے دوسری جانب ایک ادھیڑ عمر بنی سنوری عورت بیٹھی تھی جس نے بیزار نظروں سے میری طرف دیکھا۔ اس کے تاثرات سے اندازہ ہوتا تھا کہ اسے دولت کی خوشبو سونگھنے کی تربیت دی گئی ہے۔ ظاہر ہے مجھ سے ایسی کوئی خوشبو نہیں آ رہی تھی۔ کیا ہے مسٹر آکلینڈ، تم نے اپائنٹمنٹ لیا ہے؟ اس نے پوچھا۔ میں نے اپنا وزٹنگ کارڈ اسے دیا۔ یہ مسٹر آکلینڈ کو دے دو، میں نے کہا۔ عورت نے کارڈ کو دیکھا اور پھر مجھے۔ وہ بہت مصروف ہیں، تمہیں کام کیا ہے؟ تم اتنی ہی متجسس ہو تو مسز ہنری تھارسن کو فون کرو، میں نے کہا۔ وہ تمہیں سب کچھ بتا دیں گی، لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ پھر تمہاری مستقبل کی زندگی پریشان کن بن جائے۔ یہ چانس لینا چاہتی ہو تو فون کر کے دیکھ لو۔ مسز ہنری تھارسن کا نام سن کر غالباً اس کے دماغ میں کوئی گھنٹی بجنے لگی۔ اس نے میرا کارڈ اٹھایا اور تیز قدموں سے ایک طرف چل دی۔ ایک سیکورٹی گارڈ میری طرف گھورنے لگا۔ میں نے اسے آنکھ ماری تو وہ جلدی سے دوسری طرف دیکھنے لگا۔ چند منٹ بعد وہ عورت واپس آئی۔ مسٹر آکلینڈ تم سے ملاقات کر لیں گے۔ اس کی آواز اتنی سرد تھی کہ وہاں لگے ایئر کنڈیشنر کو ماند کر رہی تھی۔ اس طرف جاؤ، دائیں ہاتھ پر پہلا دروازہ ان کا ہے۔ میں آگے بڑھ گیا۔ داہنے ہاتھ کے ایک دروازے پر ہوریس آکلینڈ جنرل مینیجر سنہری حروف میں لکھا نظر آیا۔ دروازے پر آہستہ سے دستک دے کر میں اندر داخل ہو گیا۔ ایک بڑی میز کے پیچھے آکلینڈ بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ کھڑا ہو گیا۔ وہ ایک چھوٹے قد کا موٹا اور گنجا آدمی تھا، چوکنا، ذہین اور بھوری آنکھوں والا۔ اس نے تیز نظروں سے جو لیزر شعاؤں کا مقابلہ کر رہی تھی میرا جائزہ لیا اور ہاتھ سے ایک کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ مسز تھارسن نے مجھے فون کیا تھا کہ تم ملنے آؤ گے مسٹر ویلس۔ اس کی آواز غیر متوقع طور پر گہری تھی۔ تمہیں کچھ سوالات پوچھنے ہیں۔ مسٹر آکلینڈ، میں نے آرام دہ کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا تم انجلا کے بارے میں اپنی رائے بتاؤ گے؟ اس کی ماں کا کہنا ہے کہ وہ بیمار ذہن اور کم عقل لڑکی ہے۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ سچ یہ ہے کہ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، آکلینڈ نے جواب دیا۔ ایسا لگتا ہے کہ اب اس نے اپنی خامی پر قابو پا لیا ہے۔ بظاہر وہ ہر طرح نارمل معلوم ہوتی ہے، لیکن یہ بات بھی ہے کہ مجھے اسے چند منٹ سے زیادہ دیکھنے کا موقع نہیں ملتا۔ وہ چیک کیش کرانے آتی ہے اور چلی جاتی ہے۔ عجیب طرح کا لباس پہنتی ہے، مگر ایسا تو آج کل کے بیشتر نوجوان لڑکے لڑکیاں کرتے ہیں۔ میں اس کے بارے میں اپنی رائے نہیں دے سکتا۔ میں نے سنا ہے اس کے نام سے ایک ٹرسٹ قائم ہے۔ وہ صرف اس کی آمدنی لے سکتی ہے جو کہ $15,000 ہے۔ اگر اس کا انتقال ہو جائے تب کیا ہوگا؟ لیکن اس کی عمر ابھی صرف 24 سال ہے۔ حادثے میں نوجوان بھی مر سکتے ہیں۔ اگر اس کا انتقال ہو جائے تو ٹرسٹ ختم ہو جائے گا اور تمام دولت اس کے باپ کی جائیداد میں واپس چلی جائے گی۔ کتنی دولت ہوگی؟ مسٹر تھارسن دنیا کے امیر ترین افراد میں سے ایک تھے، مگر میں یہ بتانے سے قاصر ہوں کہ ٹرسٹ کی دولت کتنی ہے۔ مسٹر تھارسن کی تمام دولت اور جائیداد ان کی بیوی کو ملی ہے، میں نے کہا، اور انجلا مر جائے تو انہیں ٹرسٹ کی دولت بھی مل جائے گی۔ درست ہے، کیونکہ کوئی اور وارث نہیں ہے۔ ایک بیٹا بھی تو ہے۔ ضرور ہے، ٹیرانس تھارسن، مگر جب وہ گھر چھوڑ کر گیا تو اسے وراثت سے عاق کر دیا گیا۔ یہ 2 سال قبل کی بات ہے۔ وہ جائیداد پر کوئی مطالبہ نہیں کر سکتا۔ کوئی اور بھی نہیں ہے؟ میں نے پوچھا۔
آکلینڈ نے اپنی کرسی پر اس طرح پہلو بدلا جیسے میرے سوالات اسے بور کر رہے ہوں۔ وارث تو کوئی نہیں، مگر وصیت میں کچھ دوسرے افراد کا بھی ذکر ہے۔ مثلاً بٹلر اسمڈلے کے نام $5000 اس تاکید کے ساتھ لکھے گئے ہیں کہ وہ فوراً ادا کر دیے جائیں۔ تمہارا خیال ہے کہ انجلا پابندی سے ہر ماہ $10,000 نکالتی ہے تو اس سے شبہ ہوتا ہے کہ کوئی اسے بلیک میل کر رہا ہے۔